کوئی پیر لکھا میں نو علی برگا زمانے دے کوئی پیر لکھا میں نو علی برگا زمانے دے کوئی پیر لکھا میں نو باپ دی شان میں پڑھ دیتی مولا علی دی علی کہ ہن شان پیش کرنی بیٹے آن دی اس سے بیر بیش حضور کی فرمان دینے حسین و منی و انا من الحسین میرے جو حسین میرا دنیا میں اگر جینا چین سے تو جینا علی سے سیکھو مرنا حسین سے تو مرنا